बिना किसी ताकीद के आपका वक्त न जाया करते हुए मैं सीनियर की दे मिनहाज फिक्र महमूदाबादी साहब से गुजारिश गुजार हूँ कि मोहतरम तशरीफ लाए और पार का हर इफ्रत मआम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हक व मनकबत का हदिया पेश करें। सलाम से अपने शायद فقیر آدم فقیر عیسیٰ کہے دیا تو کہے دیا فقیر آدم فقیر عیسیٰ کہے دیا تو کہے دیا کہہ دیا رب نے ان کو سب سے اونچا کہہ دیا تو کہہ دیا اپنی قسمت کی چلی جو نبی کا ہو گیا وہ خدا کا ہو گیا جو نبی کا ہو گیا وہ خدا کا ہو گیا اس کی جنت ہو گئی اس کا کعبہ پہلے تعلیم سے پہلے تعلیم سے آج کل کے دور کو ذہن میں رکھنا چاہتا ہے کہ پہلے تعلیم سے تم مور دیے گا آئے ہوئے اللہ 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 پہلے تعلیم سے تم مور دیے جاؤ گے مور دیے جاؤ گے توڑ دیے جاؤ گے بہت بہت شکریہ